الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قسأتها. فقال قائل من قلة نحن يومئذ وقال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السير ولينزعن الله من صدور أدبكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات علماء الكرام معزز حاضرین میرے بزرگوں بھائیوں جوانوں قابل قدر میری مائیں اور بہنیں حضرت مہمان مکرم مقرب ذیشان عالم باوقار حضرت علامہ مولانا مفتی محمد مستقیم صاحب قاسمی دامت برکاتہم اسٹیج پر رونق افروز ہیں اور قاعدے کے اعتبار سے خطاب مفتی صاحب ہی کا ہونا چاہیے. میں دیر سے پہنچا اس لیے کہ موہن میں وہ جلسہ تھا, بیچارے چند حضرات وہاں رہتے ہیں, چند احباب بڑی محبت کے ساتھ وہ پروگرام کرتے ہیں, اس میں شرکت ضروری تھی, یہاں تو آنا جانا رہتا ہے اور یہ ادارہ کوئی نیا نہیں ہے, پرانا ہے, معروف ہے, مشہور ہے, کامیاب ادارہ ہے. اس لیے میں صرف اس ادارے کے طلبہ کے جشن دستار بندی میں حاضری کے لیے میں حاضر ہو گیا ہوں. زیادہ تفصیل میں جائے بغیر میں چند باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا. دعا کیجیے ہم جتنی بات سنے ہیں اور سنیں گے اللہ مجھ کو آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستوں اور بزرگوں, آج ہم مدرسہ مسیح العلوم سائیں پاڑا کے سالانہ جلسے میں شریک ہیں. جیسا کہ آپ نے سنا کہ طلب عزیز چند طلب عزیز کی دستار بندی بھی ہونی ہے. میرے دوست بزرگوں, جن کے سینے میں اللہ کا کلام, اللہ کی کتاب, اور جن طلب عزیز نے اس مدرسے کی چار دیواری میں رہ کر کے قرآن پاک اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے, اللہ کا کلام حفظ کیا ہے, میرے دوست و بزرگو, اللہ کے نبی رحمت کونین حضور سید عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اقرا القران فانه یاتی یوم القیامت شفیعا لاصحابی. تم قرآن پڑھو
یہ قرآن کل قیامت کی دن میرے دوست و بزرگو اس آدمی کی شفاعت کرے گا جو قرآن پڑھتا ہے قرآن یاد کرتا ہے قرآن حفظ کرتا ہے قرآن پاک سے اس کی محبت ہے قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتا ہے میرے دوست و بزرگو یہ اللہ کا کلام ہے اللہ کی کتاب ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قرأ حرفا بكتاب الله فله به حسنة والحسنة بأجر أمثالها ولا أقول ألف لام ميم حرف ألف حرف ولام حرف وميم حرف ارشاد فرمایا اللہ کے نبی نے اگر کوئی قرآن پاک کا ایک حرف پڑھتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی ایک حرف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس ایک حرف کے بدلے میں 10 نیکی عطا فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف نہیں بلکہ اگر کوئی الف لام میم پڑھتا ہے تو الف ایک حرف لام ایک حرف میم ایک حرف یہ تین حرف ہوئے اسے 30 نیکی عطا کی جائے گی اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے اللہ کی کتاب ہے میرے دوست آخری کتاب افضل کتاب سب سے بہتر کتاب اگر اس کتاب کی تلاوت کریں گے اس کتاب کو پڑھیں گے اس کتاب پر عمل کریں گے میرے دوستو میرے بزرگوں اللہ کی نبی رحمتیں کون ہیں حضور سید عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من ارادا ان يحدث ربه فليقرا القران جو اپنے اللہ سے بات کرنا چاہتا ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرے میرے دوست بزرگوں کہیں بھی پڑھتا ہے مدرسے میں مسجد میں میرے دو گھر میں میرے دوست بزرگوں مکاتب میں جماعت میں جمعیت میں کہیں بھی پڑھتا ہے میرے دوست بزرگوں وہ اللہ سے ہم کلام ہے میرے بھائی بزرگوں آج اسی قرآن پاک کی میرے دوست بزرگوں جن طلب عزیز نے قرآن پاک کو یاد کیا ہے حفظ کیا ہے اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے ان اساتذہ کی اس مدرسے کی قربانی کے بدولت آپ کے سامنے آئیں گے میرے دوست بزرگوں آج قرآن پاک سے دوری ہوتی جا رہی ہے قرآن پاک کے پڑھنے پڑھانے والوں سے دوری ہوتی جا رہی ہے حالانکہ ہونا یہ چاہیے میرے دوست بزرگوں قرآن پڑھنے والے قرآن پڑھانے والے قرآن سمجھنے والے قرآن سمجھانے والے ان سے ہمارا تعلق ان سے ہمارا رابطہ میرے دوست بزرگوں ان سے محبت ہونی چاہیے اگر ان سے تعلق رہے گا ان سے رابطہ رہے گا ان سے محبت ہوگی یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی کو بدل دے گا ظاہری باطنی عمل کو ٹھیک کر دے گا اس لیے کہ ہمارا تعلق علماء سے ہے ہمارا تعلق عالم دین سے ہے ہمارا تعلق میرے دوست بزرگوں جس کے بارے میں اللہ کے نبی رحمت کون ہیں حضور سید عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سب سے بہتر سب سے بڑھیا سب سے اچھا سب سے پوتر سب سے اعلیٰ سب سے افضل وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے پڑھاتا ہے قرآن سکھاتا ہے آج قرآن پاک سے ہمیں تعلق نہیں قرآن پاک پڑھنے والوں کی تعداد کم دی جا رہی ہے گھر گھر میں تلاوت کرنے والے پیدا نہیں ہو رہے ہیں اللہ فرماتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ اللہ کہتا ہے اگر کوئی قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے وہ اللہ سے ایسی تجارت کرتا ہے ایسا کاروبار کرتا ہے جس میں کوئی گھاٹا نہیں جس میں کوئی نقصان نہیں میرے دوست بزرگوں آج یہی وجہ ہے آج حالات بگڑتے جا رہے ہیں آج جگہ جگہ مسلمانوں پر ظلم ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں میرے نوجوانوں مسلمان پریشانی کے عالم میں خوف و ہراس کے عالم میں سے
عليه وسلم نے ارشاد فرمایا يوشك الامم ان تداعى عليكم كما تداعى العقلة اذا قصتها. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ امت پر ایک زمانہ ایسا آئے گا جس طرح کھانے کے برتن پر بھوکے لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں اسی طرح لوگ امت محمدیہ پر ٹوٹ پڑیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا يوشك الامم ان تداعى عليكم كما تداعى العقلة اذا قصتها. فقال قائل من قلة
جتنا تراشو گے یہ اور سوا ہوگا اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا قرآن کے محافظ کا جب خون بہا ہوگا اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا ہم مرد مجاہد ہیں کیا خوف ہے مرنے کا ہم مرد مجاہد ہیں کیا خوف ہے مرنے کا تلوار کے سائے میں ہر سجدہ ادا ہوگا جتنا تراشو گے یہ اور سوا ہوگا مظلوم تو ہے لیکن مجبور نہیں ہے ہم مظلوم تو ہے لیکن مجبور مظلوم تو ہے اسلام کو پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا دوسرے بزرگ کو جوان یہ مدرسہ ہے الحمدللہ کامیاب ادارہ ہے اور ہر سال حفاظ پیدا کر رہا ہے اللہ اس مدرسے کی تمام دینی اداروں کی اللہ حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو ترقیات سے نوازے اللہ تعالیٰ اس مدرسے کی طرف سب کے دلوں کو متوجہ فرمائے اللہ تعالیٰ اس مدرسے کے ذمہ دار اساتذہ ملازمین اللہ سب کو معاونین سب کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر جتنے مدارس ہیں اللہ سب کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ دار العلوم دیوبند کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ مرکز العلوم کی مرکزیت کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر امن و امان عطا فرمائے نفرت کے ماحول کو ختم فرمائے محبت کے ماحول کو عام فرمائے اللہ تعالیٰ فلسطین کی مسجد اقصی کی حفاظت فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین جزاک اللہ خیرا جزاک